बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो ज़रूरी बात करना चाहते हैं वो ये है कि 5 अगस्त मकबूजा कश्मीर का तारीख का एक सियाह तरीन दिन है कि उस दिन हिंदुस्तान ने अपनी फ़ौजों के ज़रिए वहाँ के मज़लूम और मजबूर और बेकस और लाचार मुसलमानों पर एक और जुल्म ढाया, जबकि कश्मीर की तारीख़ के अंदर पिछले कई दहाइयों से मुसलमानों पर जो जुल्म ढाया जा रहा है हिंदुस्तान की तरफ से, ये इस दौर का सबसे बड़ा जुल्म है। जुल्म क्या है कि वहाँ पर कर्फ्यू नाफज कर दिया। अब कर्फ्यू नाफज करने के बाद उसने मकबूजा कश्मीर की आईनी हैसियत को ख़त्म किया। ख़त्म करने के बाद जो सबसे दूसरी बड़ी जो तारीख़ी गलती की वो ये कि वहाँ के मुसलमानों को कैद कर दिया गया। वहाँ की गलियों बाज़ारों में चप्पे चप्पे पर हिंदुस्तानी फ़ौजी खड़े हैं। वहाँ पर मवासलात का निज़ाम दरम बरम हो चुका है। वहाँ पर इंटरनेट बंद है। वहाँ पर राब्तों का कोई ज़रिया नहीं है। बैरून मुल्क रहने वाले वो कश्मीरी जो यहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं उनको अपने घर वालों की कोई खैर खबर नहीं है। जहाँ पर तालब इल्म मुतासर हुए, जहाँ पर ताजर मुतासर हैं, जहाँ पर डॉक्टर मुतासर हैं, जहाँ पर मुलाज़म पेशा अफराद मुतासर हैं, ये सारे लोग यहाँ पर इन सब के मुश्किलात में इजाफ़ा हुआ। वहाँ पर सबसे दर्दनाक पहलू जो वहाँ की कश्मीरी मुसलमान बहनों के साथ जो जुल्म हो रहा है वो किसी तौर पर भी काबिल बयान नहीं है। दिल खून के आंसू रोता है, तड़प जाता है दिल, ज़मीर झंझोड़ते मुसलमानों के, लेकिन वक्त गुजरता जा रहा है और किसी के कान तक जू नहीं रेंग रही। अक़वाम मुत्तहिदा में बड़े बड़े दावे करने वाले, अमन की बातें करने वाले, वहाँ पर इंसानी हकूक़ की आवाज़ बुलंद करने वाले, वहाँ पर जाकर अपने तकरीरों के ज़रिए एक मसहूर कुन माहौल की कैफियत बनाने वाले ये भूल चुके हैं कि कश्मीर के अंदर मुसलमान आबाद हैं। अगर मशरक़ी तैमूर के अंदर कोई मसला आता है तो पूरी दुनिया इकट्ठी होकर उसको अलहदा तौर पर एक रियासत का दर्जा दे देती है। अगर फ़लस्तीन के अंदर इसराइल के ऊपर किसी फ़ौजी को ज़ख्मी कर दिया जाता है तो वहाँ पर सारी दुनिया चीख उठती है। तैयब अर्दगान ने शाम के मसले पर बात की, आलम इस्लाम की नुमाइंदगी करते हुए उन्होंने मुसलमानों के जो दर्द को बयान किया, लेकिन किसी के कान तक जू नहीं रेंगी। आखिर क्या हुआ? तैयब अर्दगान ने शाम के अंदर मजलूम, बेबस, लाचार मुसलमानों की मदद के लिए अपनी फ़ौजों को दाखिल कर दिया। फिर पूरी दुनिया की आंखें खुल गई, फिर पूरी दुनिया इकट्ठी हो गई, चीखने चिल्लाने लगी कि ये जुल्म है, ये जुल्म है। लेकिन वहाँ पर जो घरों के अंदर रहने वालों पर जो जुल्म हुआ वो किसी को नज़र नहीं आया। बाइनी इसी तरह कश्मीर के अंदर भी यही जुल्म हो रहा है। कश्मीर के अंदर तालब इल्म वहाँ पर तालीम हासिल करने से कासर हो चुके हैं। कोई मरीज़ डॉक्टर के पास नहीं जा पाता। वहाँ की मार्केटें सुनसान वीरान हो चुकी हैं। वहाँ पर जो हिंदू फौजी दर्दनाते फिरते हैं और मुसलमान औरतों की असमत दरी कर रहे हैं। नौजवान मुसलमानों को उठाकर टार्चर सेलों में ले जा रहे हैं। कोई पूछने वाला नहीं है। हम सिर्फ ये कर रहे हैं कि जुम्मे वाले दिन आधा घंटा एहतजाज करना है। हम सिर्फ ये कर रहे हैं कि कहीं 10 बंदों की रैली निकालनी है। हम सिर्फ ये कर रहे हैं कि मोदी का या हिंदुस्तान के हुक्मरानों का पुतला बनाकर जला देते हैं। हम सिर्फ ये कर रहे हैं कि कहीं पर तकरीर के ज़रिए से लोगों को मुतमिन कर दिया जाता है। हम सिर्फ ये कर रहे हैं कि अमदाद के नाम पर उनके हिस्से की अमदाद अपने तिजोरियों में भर रहे हैं। हम सिर्फ ये कर रहे हैं कि सिर्फ सवाए बातों के हम कुछ नहीं कर रहे। हम अमली तौर पर कोई कदम नहीं उठा रहे। कोई झड़प हो जाती है उसका जवाब दे देते हैं। खैर, कल भी मैंने एक अपने वीडियो पैगाम में ये कहा कि कश्मीर के अंदर क्या सूरत हाल है, और आज तो एक मैंने कालम पढ़कर बड़ी तकलीफ़ हुई और फिर मेरा दिल किया कि मैं आप लोगों से शेयर करूं। कालम में क्या था कि जहाँ पर तालब इल्म परेशान, जहाँ पर ताजर परेशान, जहाँ पे मुलाजमत पेशा अफराद परेशान, जहाँ पे डॉक्टर परेशान, जहाँ पे मरीज़ परेशान, और कर्फ्यू है कि ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। ऊपर से झाड़ा शुरू हो चुका है, सर्दी की शिद्दत आ चुकी है, कुछ इलाकों में बर्फ़ पड़ना शुरू हो चुकी है। उस सर्दी की शिद्दत की वजह से भी वहाँ पर मुश्किलात में इजाफ़ा हो रहा है। घरों के अंदर खाने पीने की चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं। अद्वियात की अदम फराहमी की वजह से मरीज़ दम तोड़ रहे हैं। वहाँ पर कोई पूछने वाला नहीं। उन कश्मीरियों की आवाज़ बनकर पूरी दुनिया में सफ़ीर का दर्जा हासिल करके खुद साख्ता फिरने वाले ने कहा था कि हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, लेकिन कुछ नहीं किया।
میں اپنے حکمرانوں کو بھی مورد الزام ٹھہراؤں گا، اس ظلم میں وہ بھی برابر کے شریک ہیں، میں ہر اس مسلمان کو اس ظلم کے برابر شریک ہونے پر الزام دوں گا جس نے ان کے لیے کچھ نہیں کیا۔ ہمارے یہ جو وقت ہے یہ تو گزر ہی جائے گا، کشمیر کشمیریوں کا ہے اور کشمیریوں کا ہی رہے گا، مسلمانوں کو آج نہیں تو کل آزادی مل جائے گی، لیکن اس مشکل وقت میں ان کو سب سے زیادہ پہچان ہو رہی ہے کہ کون اپنا کون پرایا، اس کی پہچان ہو رہی ہے۔ ہمیں آگے بڑھ کر ان کی مدد کرنی ہے، ہم نے اس خونی لکیر کو ختم کرنا ہے، ہم نے اس پار اور اس پار کے خاندانوں کو آپس میں ملا دینا ہے، ہم نے سری نگر کے اندر جا کر اسلام کا پرچم بلند کرنا ہے۔ پاکستان کا پرچم اسلام کا پرچم ہے، پاکستانی فوجوں کے اوپر پوری کشمیری قوم نظریں جمائے بیٹھی ہے۔ ابھی پچھلے دنوں گیلانی صاحب جو کہ وہاں کے حریت لیڈر ہیں، انہوں نے کہا کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ صبح دن چڑھتا ہے تو کشمیری لوگ سمجھتے ہیں اور ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں کہ لگتا ہے کہ پاکستانی فوجیں داخل ہو چکی ہیں اور ہمیں آزادی مل جائے گی۔ نہیں، ہم سیاست سے اپنے آپ کو باہر نکالیں، ہمیں سیاست سے فرصت ملے، ہمیں اپنی معیشت کے فکر کرنے کے بعد کوئی دوسری کی فکر کرنی پڑے۔ ہم دیگر مسائل میں الجھے ہوئے ہیں، ہم دھرنے دینے بیٹھے ہوئے ہیں، ہم احتجاج کرنے بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ٹریفک روڈ بلاک کرنے پر لگے ہوئے ہیں، ہم انتقامی کارروائیوں پر لگے ہوئے ہیں، ہم اپنے مخالفین کو جیلوں میں ڈال رہے ہیں، ہم ان کاموں میں مصروف ہیں، ہم کشمیریوں کی مدد نہیں کر رہے، ہم تقریروں سے تحریروں سے صرف کر رہے ہیں، نہ تقریر سے نہ تحریر سے۔ کشمیر نے آزاد ہونا ہے تو صرف شمشیر سے، احتجاج رستہ نہیں ہے، جہاد رستہ ہے۔ جہاں یہ سارے ظلم ہو رہے ہیں وہاں پر ایک سب سے بڑا ظلم ان کشمیری ماؤں بہنوں بیٹیوں پر ہو رہا ہے جو اپنے گھروں میں اکیلی رہ گئی ہیں، جن کے گھروں کے نوجوانوں کو، مردوں کو، بوڑھوں کو اٹھا کر جیلوں میں ڈال دیا گیا ہے۔ انڈین آرمی آپریشن کرتی ہے اور وہاں سے نوجوانوں کو اٹھا کر لے جاتی ہے، پھر وہاں پر صرف رہ جاتی ہیں تو پیچھے خواتین۔ اس ماں کے دل پر کیا گزرتی ہے جب وہ اپنے بچے کو بیماری کی حالت میں، بھوک کی حالت میں، کمزوری کی حالت میں اپنی گود میں بٹھائے رکھتی ہے، اس کو دلاسا دے رہی ہوتی ہے، اس کو تسلیاں کروا رہی ہوتی ہے، اس کے دل پر کیا گزر رہی ہوتی ہے یہ وہی جانتی ہے یا اس کا رب جانتا ہے۔ خوراک نہ ملنے کی وجہ سے بچے بیمار ہو رہے ہیں اور اپنی ماں کی گود میں تڑپ تڑپ کر اپنی جانیں دے رہے ہیں، دم توڑ رہے ہیں۔ کوئی تو ہے جو آگے بڑھنے والا ہو، جو ان کی مدد کو پہنچے۔ نہ محمد بن قاسم آئے گا، نہ محمود غزنوی آئے گا، سب کی اپنی اپنی قبریں بن چکی ہیں۔ اب آئے گا تو کوئی نیا نام آئے گا، کوئی نیا سپہ سالار آئے گا، کوئی نیا ہیرو، کوئی اسلام کا شیر جوان آئے گا، تبھی ان مسلمانوں کو ان ساری مشکلات سے نجات ملے گی۔ امریکی میڈیا کے ایک خبرساں ادارے کی ایک رپورٹ کے مطابق انہوں نے ایک خبر جاری کی کہ ہاسپٹل کے اندر ایک خاتون ہیں کشمیری اور اپنے چھوٹے سے بچے کو لے کر بیٹھی ہیں، تو پاس جانے پر انہوں نے دیکھا وہ تو بچہ فوت ہو چکا ہے، تو اس سے ساری تفصیلات پوچھنے کی غرض سے پوچھا کہ یہ کیسے ہوا۔ انہوں نے کہا کہ کرفیو ہے، میرا بچہ کئی دنوں سے بیمار تھا، میری گود میں تڑپ رہا تھا، جیسے تیسے کر کے میں ہاسپٹل میں پہنچی ہوں، تو یہاں کے ڈاکٹر، یاد رہے کہ کشمیر کے ڈاکٹروں میں زیادہ تر ہندو ڈاکٹر ہیں، انہوں نے ادویات کی عدم فراہمی کا بہانہ بنا کر بچے کو دیکھنے سے انکار کر دیا۔ 2 دن تک وہ ہاسپٹل میں اپنے بچے کو لے کر بیٹھی رہی، کسی نے اس کا حال تک نہیں پوچھا، نہ کوئی طبی امداد دی گئی، بچہ فوت ہو گیا، بچہ نے دم توڑ دیا۔ چلو یہ تو ہاسپٹل میں ہوا، اب اس کے کفن دفن کا انتظام ہو جائے گا، لیکن جو بچے اپنی ماں کی گود میں اپنے گھروں کے اندر دم توڑ رہے ہیں، گھروں میں مرد نہ ہونے کی وجہ سے وہ خواتین بازار سے کفن نہیں لا پاتی، بلکہ اپنے ہی گھر کی چادروں میں لپیٹ کر اپنے ہی گھر کے صحن میں ان کو دفنا رہی ہیں۔ جہاں پر دنیا کی سب سے بڑی جیل کا نقشہ پیش کر رہا ہے، وہاں پر تاریخ میں یہ بھی آئے گا کہ یہ وہ خطہ ہے کہ جہاں پر قبرستانوں میں بچے نہیں، مردے نہیں دفنائے جاتے تھے، بلکہ گھروں کے صحنوں میں ہی دفنائے جاتے تھے۔ اور انشاءاللہ اس ظلم نے تو ختم ہو ہی جانا ہے، لیکن ہندوستان
تیرا نام و نشان نہیں رہے گا، تو ٹوٹنے کے قریب ہے، خالصتان تیرے اندر سے نکلے گا، اور جو علیحدگی کی تحریکیں ہیں وہ زیادہ زور پکڑیں گی۔ کتنے وہاں پر ایسے علاقے ہیں جنہوں نے آزادی کا اعلان کر دیا ہے، تو اپنے آخری سانسوں پر کھڑا ہے، تیرے قدم لڑکھڑا چکے ہیں ہندوستان، تو ختم ہونے والا ہے۔ غزوہ ہند کا وقت آن پہنچا ہے، غزوہ ہند شروع ہونے کو ہے۔ یاد کر جب تیرے حکمرانوں کو زنجیروں میں جکڑ کر مسلمان لے کر آئیں گے، اور پھر مسلمان اپنی عدالتیں لگائیں گے اور تجھ سے ایک ایک ظلم کا بدلہ لیں گے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ تقریروں سے نہیں، شمشیروں سے، احتجاج سے نہیں، جہاد سے کشمیری مسلمانوں اور پوری دنیا کے مسلمانوں کی مدد کی جائے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، مجھے اجازت دیں، اور ہمارے پیج کو بھی لائک کریں اور ہمارے یوٹیوب چینل کو بھی لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور ہماری آواز کو زیادہ سے زیادہ دنیا تک پہنچائیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔